اور لو کان بعدی نبی لکان عمر. سارے مرید ایک شخص مراد. جب خنجر لگ گیا اور موت کی آہٹ محسوس کی تو عبداللہ بن عمر نے گود میں سر رکھا ہوا تھا, کہنے لگے عبداللہ میرا سر زمین پر ڈال دے. انہوں نے پنڈلی پہ رکھ لیا. وے حق سنتے نہیں ہوں میں نے کیا کہا, مجھے زمین پر ڈال دے. یہ کہنا شروع کیا ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک. یہ کہتے کہتے جان نکل گئی. حضرت صہیب رومی نے جنازہ پڑھایا, جنازہ اٹھایا گیا اور آ کر حضرت عائشہ کے دروازے پر رکھا گیا اور عبداللہ بن عمر آگے بڑھے کہ اما جان میرا باپ حاضر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتے. تو جب آپ کی تدفین ہو رہی علی رضی اللہ عنہ رو رہے تھے, کہہ رہے تھے عمر مجھے پتا تھا تیرے سوا یہاں اور کوئی نہیں آ سکتا.